अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह ताला का हुक्म पढ़ेंगे जो कुरान पाक में सूरह बकरा की आयत नंबर 99 में मौजूद है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अन्ज़लना इलैका आयतिम बय्यिनात वमा यकफुरु बिहा इल्लल फासिकून। वलक़द और अलबत्ता, अनजलना हमने नाजिल किया, इलैका आपकी तरफ, आयतिन आयतें, बय्यनात खुली खुली। वलक़द अनज़लना इलैका आयतिन बय्यनात, और अलबत्ता हमने आपकी तरफ खुली आयतें जो हैं वो भेज दी हैं, पहुँचा दी हैं, नाजिल कर दी हैं। वमा यकफुरू, और इससे कुफ्र नहीं करते और इसका इनकार नहीं करते, बिहा, इसका यानी कि ये जो आयतें हैं अल्लाह की, इसका इनकार नहीं करते, इल्लल फासिकून, इल्ला मगर, फासिकून मगर वो लोग जो फासिक हैं। फासिक कहते हैं नाफरमान को। नाफरमान बंदा जब हो जाता है, बगावत करता है, बागी हो जाता है, दुश्मन बन जाता है। तो आप देखें कि हम अगर किसी के पास काम कर रहे हों, किसी के पास जॉब करते हैं, किसी के पास नौकरी करता है बंदा, मुलाजिम बन जाता है, अगर वो मालिक जो होता है जो वो कहे आपको ये काम करो, अगर उसका काम आप नहीं करते जो बताया होता है, एक दफ़ा नहीं करते वो आपको दोबारा कह देगा, दोबारा नहीं करेंगे तीसरी दफ़ा कहेगा, अब 3 दफ़ा नहीं करेंगे तो चौथी दफ़ा तो वो निकाल ही देगा ना आपको। वो आपको काम पर तो नहीं रखेगा, आपकी नौकरी ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह ताला ने दुनिया में हम सबको भेजा। कुरान पाक में हम एक मिसाल लेते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि नमाज के बारे में 700 दफ़ा, बल्कि आप कुरान पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि 700 बार तकरीबन अल्लाह ताला ने फरमाया कि नमाज को कायम करो। हम जब अल्लाह के हुक्म को जो 700, एक दफ़ा नहीं 3-4 बार, अगर जहां आप काम करते हैं वहां आप उसकी बात ना माने तो आपको वो निकाल देगा। और यहाँ पर अल्लाह ताला ने 700 बार फरमाया नमाज पढ़ो, लेकिन पढ़ते नहीं है। तो क्या ख्याल है कि आप कितने अल्लाह के वफादार हैं? फासिक तो बन गए। फासिक यही होता है ना कि अल्लाह ताला हुक्म फरमाता है तो बंदा उसके हुक्म को ना माने, इसी को फासिक कहते हैं। और सबसे बड़ा फासिक जो है वो शैतान है। अल्लाह के एक हुक्म को नहीं माना था उसने, लेकिन अल्लाह ने उसको अपनी रहमत से महरूम कर दिया, लानत ददा कर दिया उसको। हम बार बार गुनाह करते हैं, अल्लाह हम पर मेहरबान है और हमें अल्लाह ताला मौका अता फरमाता है, क्या पता मेरा ये बंदा तौबा कर ले और दोबारा ठीक हो जाए। इसलिए हम तौबा इस्तग़फ़ार के दरवाज़े रब ताला ने खोल रखे हैं और हम करते ही नहीं हैं। आज मौका है। कुरान पाक में आप देखें मुख्तलिफ़ जगह पर जब अल्लाह ताला ने फरमाया झूठ ना बोलो, ग़ीबत ना करो, फजूल खर्ची ना करो, हम करते हैं। झूठ ना बोलो, झूठ बोलते हैं। और बाद बंदे कहते हैं बोल कर मैंने तो मजाक किया था। और तूने अल्लाह के अल्फाज जो हैं, कुरान पाक अल्लाह के अल्फाज हैं, तो अल्लाह के अल्फाज पर तू कहता है मैंने मजाक किया था। शर्म नहीं आती कि अल्लाह कितना बड़ा है उसका, और उसका कलमा तुमने पढ़ा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से इस्लाम मिला और हमें अल्लाह की पहचान हुई, तो झूठ बोल कर कहता है मैंने मजाक किया, गीबत करके कहता है मैंने तो मजाक किया था, फजूल खर्ची करते हुए कहता है मैंने तो, ये जो है ना दुनिया के दूसरे लोग भी तो करते हैं, मैं भी तो कर लिया, क्या हो गया। तो इसका मतलब है तूने दुनिया के, अगर वो आग में जा रहे हूं तो भी जाना कबूल कर लेता है। तो इसलिए जो
جو دنیا والے کریں پھر آپ اسی طرح کریں گے تو اس کا مطلب ہے پھر آپ کیا کر رہے ہیں؟ خود سوچیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ بندہ جو دنیا والوں کو خوش کر کے اللہ کو ناراض کر لیتا ہے تو وہ کامیاب نہیں ہوتا۔ کامیاب وہ ہوتا ہے جو دنیا والوں کو ناراض کر کے اللہ کو خوش کر لیتا ہے، کیونکہ دنیا والے بعد میں راضی ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ ناراض ہو گیا تو کیسے راضی کرو گے؟ تو اس لیے اللہ کو ناراض کر کے آپ دنیا کو راضی کرنا چاہتے ہیں تو پھر صاف ظاہر ہے پھر آپ اللہ کو کیسے راضی کریں گے؟ زندگی کسی وقت ختم ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے آپ خود کوشش کریں کہ قرآن پاک کو سمجھیں، جس طرح فرمایا والدین کو اف تک نہ کہو۔ تو بڑے لوگ ہیں جو گستاخی کرتے ہیں والدین کی۔ اللہ نے فرمایا صدقہ خیرات کر کے دوسروں کو اس طرح نہ دو کہ احسان جتلاؤ، تو وہ نہ اس طرح کرو یا تکلیف نہ دو، لیکن صدقہ خیرات کرتے ہیں اور شو بازی کرتے ہیں بڑی، اور اگلے کو بار بار کہتے ہیں کہ دیکھو جی ہم نے تو تمہارا وہاں یہ، اگر ہم نہ دیتے آپ کو تو معاشرے میں ناک کٹ گئی تھی۔ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو وہ صدقے کا سارا ثواب ختم کر بیٹھتے ہیں ادھر ہی۔ اسی طرح بے حیائی اور فحاشی سے اللہ نے فرمایا دور ہو جاؤ، تو یہ چسکے لیتے ہیں، مزے لیتے ہیں، کہتے ہیں جی ہم تو یہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہوتا۔ تو پھر تیار ہو جاؤ، وقت دنیا کا بہت تھوڑا ہے اور مرنا ہے، اور اس کے بعد یہ اللہ کے حکم کو نہ مانا، نافرمانی کی، بغاوت کی تو سزا تو ملے گی پھر نا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں فرما دیا وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اور البتہ بے شک ہم نے ان آیات کو کھول کھول کر بیان کر دیا ہے آپ کی طرف۔ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا، اور اس سے اس کا انکار نہیں کرتے اِلَّا الْفَاسِقُونَ، مگر انکار کرتے ہیں تو وہی فاسق ہوتے ہیں۔ تو اس لیے بہتر کیا ہے کہ آپ قرآن پاک کو پڑھنا شروع کریں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہے وہ قرآن پاک کی عملی شکل ہے۔ بہت ساری قرآن کی آیتیں جو ہیں وہ ہمیں ملتی ہیں، لیکن اس کا عمل ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ملتا ہے، کہ جب ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو نہیں دیکھتے تو قرآن پاک کی عملی شکل سامنے مکمل طور پر نہیں آتی۔ جس طرح نماز کا ہے، نماز کے بارے میں قرآن پاک میں کسی جگہ نہیں لکھا ہوا کہ وہ آپ کی فجر کی نماز کی کتنی رکعتیں ہیں، ظہر کی کتنی ہے، عصر کی کتنی ہے، مغرب کی کتنی ہے اور عشاء کی کتنی ہے۔ قرآن پاک میں کسی جگہ نہیں ہے، اور کتنے ایک رکعت میں کتنے رکوع ہوتے ہیں اور کتنے سجدے ہوتے ہیں، اور رکعت کے اندر پڑھنا کیا ہے اور تشہد میں کیا پڑھنا ہے، اور یہ کچھ بھی نہیں لکھا ہوا قرآن پاک میں۔ تو کس کے ذریعے سے ملتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے۔ تو اس لیے قرآن پاک جو ہے اس کو پڑھ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ محبت اور خصوصی خلوص کے ساتھ درود و سلام کے ساتھ جب پیش ہوں گے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سیرت النبی کو دیکھیں گے، حدیث کو دیکھیں گے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے زندگی کو مزین کریں گے، تو پھر آپ کی زندگی میں بہار آئے گی، اور پھر آپ جو ہیں اللہ کے وفادار بن جائیں گے۔ اللہ آپ کو پھر محسنین سے یاد کرے گا کہ پھر اللہ آپ کو محبوب بنا لے گا۔ اس لیے آج فیصلہ کریں کہ جو کچھ غلطیاں گناہ ہو چکے ہیں توبہ استغفار کریں، اور آئندہ کے لیے قرآن پاک اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق چل کے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ یوں سمجھیں کہ اللہ نے آپ کو دو آنکھیں دی ہیں، ایک آنکھ آپ کی قرآن ہے، ایک آنکھ آپ کی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ بس ان دو آنکھوں سے یعنی قرآن اور سنت کے ساتھ ہر چیز کو دیکھیں اور پھر اس پر عمل کریں۔ انشاءاللہ آپ کی یہ زندگی اور آخرت کی زندگی دونوں بہتر ہو جائیں گی، اور قیامت کے دن اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو جنت سے خصوصی طور پر اس کے اندر جو بہت بڑی بڑی آسائشیں اور آپ کے لیے جو سامان سجا رکھا ہے جس سے آپ کا دل خوش ہوگا وہ عطا کر دیں گے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا میں اور آخرت میں کامیاب و کامران فرمائے اور قرآن و سنت کے مطابق ہماری زندگی میں بہار لائے، تاکہ ہم اس دنیا میں اور آخرت میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں سرخرو ہوں۔ آمین۔